السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبعث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، على فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. يقول الله تعالى عز وجل في موائد الآخرة بعد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذا كانت رب ابني لي عندك بيتنا في الجنة ونجيني من فرعون وعمله ونجيني من القوم الظالمين. وقال الله تعالى عز وجل: ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها ففقنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. امين يا رب العالمين. اللہ تعالیٰ سکن بے حد حمد و ثنا، شکر و صفات، تعریف و تحمید اور بے انتہا درود و سلام بذات خیر الانعام سید الانبیاء خاتم النبیین ساقی کوثر شافی محشر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حمد و ثنا درود و سلام پر ضائع کریم کرم تلاوت
سورہ تحریم چ اخ آیت آیت نمبر کاہ اور بیاکھ آیت کریم چ آیت نمبر بہ یتھ اندر اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانن خصوصی طور مستوراتن اور عمومی طور تمام مؤمنن اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماون مثال کرن بیان یمن دون آیے کریمن اندر دون مستوراتن یمزن اللہ تعالی سٹھا بزرگ بنام س اور یم تمام مسلمان معاشر اس خاطر نمون چھ یمن اندر آخ اسلام کس بڑس دشمن سنس خاندارین آسیہ علیہ السلام والسلام اور دویم خاتون مریم بنت عمران علیہ السلام والسلام یمن دون ہن ذکر شو اللہ تعالی یمن دون آئے مبارکہ نندر کرن اور فرماون وضرب الله مثلا للذين امنوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى تو ایمان والن خاطر اخ نشانی تو نمون یس نشانی تو نمون چھے یس فرعون سنس خاندارین گرواجین ایم سنس مثال کرن بیان ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یتندر فرماون اللہ تعالی کیوز دعا کرن یعنی اس سقاتون یس اکس تیتس نظام سندر پانن پان چلابن یس نظام اللہ تعالیٰ اس مخالف ہوس یس ماحول وقت کس پیغمبر اس مخالف ہوس یا یس تاکہ موجودہ حالات یم تم وقت کن ایماندارن خاطر سٹھا کشید حالات خراب حالات امن حالات اندر اللہ تعالیٰ کرن بیان امن حالات اندر چھ دعا کرن آسیہ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ اس کالت رب نیلی اندکا بیتن فی الجنہ اے ربا مخاطر کر جنتس اندر گھر تیار یعنی ایمان اور عمل ہن تقاضہ وچھو اخ بندی اللہ تعالیٰ سنس غلام یہ رب العالمین برائے راست تمی چیزک سوال کرن یمی چیزک از کس معاشر اس اندر سانین کورین ماجن یم تہ مستورات اس آز موجود چھ یمن امی قیاس امی چیزک سوال کرن یہ کیا سوال کرت پروردگار رحمان اس ربا فرعون چھ ظالم فرعون چھ مسلمان تنگ کرن فرعون اس نش چھس نہ بہ سیف مے کروں مشکلات تو اندر آزاد مگر یہ برائے راست اللہ تبارک و تعالی سوال کرن دعا کرن اے ربا میانی خاطر تھاو پانس نش جنت اندر غر تیار اور ام پت دویم دعا ام پت دویم دعا مانگن فرماون ونجینی من فرعون وعمله اور میں بچاؤ فرعون سنجے یمو عملونش قرطوتونش ام سن کردارنش
ونجيني بي بچاؤ من القوم الظالمين اس ظالم قوم مسلط شو ونکس مسلمانن سپدیومت امی قوم نش دی میں نجات یعنی یہ سمستورات بیان کرن یس عالی شان محلس اندر اس یمس دنیا تمام آسائش آرام بآسانی میسر اس ایشان پتہ اللہ تبارک و تعالی دعا کرنا میں بچاؤ بھائی ماحول نش میں بچاؤ بھائی ظلم نش بلکہ میں بچاؤ امی قوم نش یہ ظالمن ہند قوم اس فرعون تیار کورمت اور امہ پہ دوم آئے کریم ات اندر چھ تذکر مریم علیہ الصلاۃ والسلام سن سن حضرت عمران علیہ الصلاۃ والسلام سنز بچی شاسن اللہ تعالیٰ بیان کرن وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي وَانْبُوزُ دَي مريم عليه الصلاه والسلام سن يزن عمران عليه الصلاه والسلام سن بچی چھ الَّتِي احسنت فرجها يمزن الله تعالى حفاظت کرنا ناموس چھ فرشتو سن ذکر ہے جان امس کرنو میں حفاظت اور فنفنا فی من روحنا وصدقت اور بے کر میں امس کام امس اندر ترو میں روح یعنی محسوس روح یعنی امس اندر بخش نے مبارک اندر آو بچ تراو نے یوس لا ولدوس یمس نے مال سن حصہ سات اندر کے یا یہ بچی اس ام ساتن خاندر رستی ام اس نکاح کر مت کے مگر ان کو میں پر بھروس میں تو ام سندر روح اور ایمان اللہ تعالی سن تمام قط اور یہ اللہ تعالی وصدقت بکلماتی من ساری کشمائر وقطبه وکانت من القانتین اور بے میں کتاب اور تانی نازل کرمت ساس یا دور اس اندر یس کتاب موجود اس اس پہ ان ایمان بے کرن تصدیق اور بے منی عبادت گزارو اندر اللہ تعالیٰ چھ یمن دون آئی کریمن اندر یمن دون مستوراتن مثال کرن بیان کہ یہند کردار کوت مضبوط اس یعنی اشار چھو یم دونوں اس تت ماحول اس اندر یس پر فتن ماحول اس یس ماحول اکس مسلمان مردس خاطر سٹھا سخت اس تو مستورات ہی چھن کتھ ہے گیتھن حالات اندر جو تیمو دیو مستوراتو ہائیت دنیا ثابت کریت دنیا کہ اس روزو اللہ تعالیٰ سنجز دین اس پہ اور امن جت اللہ تعالیٰ اعزاز امہ استقامت پریشانی آئی مسائب آئی مریم علیہ الصلوۃ والسلام کھوتن امن معاملاتن کی میں کیا ونیو لو میں پٹ مالا کی بد چلنے ہوں دا میں مائی ونی پنن سماج پگا کہ ایم سود کریکٹر خراب ایم کہتا ہے مصاری ایک طرف کیا اس وعدو اللہ تبارک و تعالی سندو من اور ہموں کو تک وعدس بروس اور غیم دنوائی یہ موجود تخ
بہترین کردار پیش کر اور استقامت ہو یہ اللہ تعالیٰ اس وین بیان کر واقعہ دونوں گمت پتمین امتن اس کیا رب بیان کر کیاز کی سانی مصورات چھن وین اسلام سے منسلک کے یہ اللہ تعالیٰ ہچنا وچو تک زمانہ سندر یم سات فرعون حکم دیو کہ یت کا بچ نر آس لڑکا آس یہ کرن قتل اور اگر کور آس یہ تھن زند اتھو سا بڑ وجہ یم کور یم زندگی مو تھاون آئی یم آس امن جوان غسل پنی نفسیاتی خواہش پور کرن خاطر بکار یوان یہ یماس غلط کامل خاطر یہ امن زندگی میں روزن اد برکش عرب کو ماحول عرب سندروس بچی یوان دفن کرن بچو جیون زندہ تھاون کہ عربن اوس یہ ماحول وچھمت یہ غلامی اچھ اسلام سود کرن منع اچھ اسلام دوپ سود چھ حرام یہ کیا حرام اس مسلمان چھ غور کرن زا اچھ ایمان قرآن کریم اس پہ ایمان اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سن احادیث مبارک اس پہ ایمان اس یم سات فتح مکہ سمجھو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر اعلان فرمو اس کی پہ کو سوری سود معاف غنیت گو میں گھرک سود معاف عبداللہ ابن اب عباس رضی اللہ تعالی عنہ سن سود کیش تم اس روپی دیون امن اس وارا مال نبر فرمو کی گو معاف کان چھن واپس دیون قتل گئی بان در حقیقت چھا سودس اک بیک گراؤنڈ یوسا سی اک پنڈس نظام اس اندر تی لبو چبرو کہ یتھوئی کان شخص تاجرس نش جاگردارس نش روپیو سیون امس وزن پتہ اس امس یہ سودس پہ دیون چونکہ امس اس نا فصل نیرن برابر کی اخ ورہ اس گسن روپیس دہ ساس اسن ہتمت فصل درا دون چون ساسن پانچن ساسن یا تندر گرج ضرورت کریا پور یا امس تاجرس واپس دیا یہ پتہ امس گسن ہے یہ گو ولی خراب یہ رود نو موسم سازگار یہ وقت نو مال تمہ آئے بہ حق نو سیدھ ادا کر سو اس دبان تاجر چا کیا پرواہ چشکا امی کمن کھمت نیر کیا پرواہ چھن بے چھوی پونس ضرورت کیا یہ گوئی چھے بے پونس مگر خوتانیو سود تھاور خیرت بے وریو بے گسن تب انس کیا پرواہ چھن بے آخوری اصل یخمت سوری نخوالی اور وقت اس اتان واتن امی ساس پانی ساری زمین پیون امی سوال کریں سودس بیت اس دی سود نخوسن پتو سی تاجر وان وان کت کوما چتی و تھوی نی سود نخ زمین تی رات می مگر چچی و نی بقایا وان کت کوم سون سوری اس عیال این وان سان گلای می اند یہ گلای می سسٹم کو تتی پر شروع یہ گلای می سسٹم عربس من وچن چیز عربس من چ لونیا اسمت غلام اس می یم کت کج بنی یہ چھن وای پکون ان مت موقع تو رٹک تو بنو غلام دراصل اسم تاجرن غلام زمیندارن جاگیردارن غلام پتہ اس عربی گسن باقی ممائل کرم یم غلام مل ہنی کیا یہ شکل تو سوری اہل عیال وی حوال کرن میں جاگردار اس پتہ اسے میسے کام کرنا آوان یہ مرد یہی جو اس امان اسے زمین داری لاغن اور یہاں سے مستورات یہ ماس امان سے جو اس بدخل ہی ون کرنا اور اسلام ان جو اوئی یہ مزان لونڈی آسن یہ مزان مستورات غلام آسن امان جو
اللہ تعالیٰ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم سوسائٹی سیکٹ سود اثرات فرمو کہ سود تھی دبا امہ تل یل گھو نا قرآن تھی سود پیدر پے کھچن ام تو یل گھو نا یہ غلامی یہ لونڈی سسٹم یہ اس امی سود پہ شروع گوم اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اوے اعلان اس کی پہ گو سارنی سود معاف اور سود کام چھوئے مینس امتس حرام یہ چھو اک بیک گراؤنڈ امی سانی کوئی یہ امی سانی سود کی صدحاس مز امی سانی افرس اسمتاس تار تار کرنی ہے اور بہت بیان کریں دون مستورات زن اللہ تعالی باکردار بنائے اور یم سات وچھن یون نمون وچھت یم سات یم امت وار آئے عربک لوک کورن دفن کرن کیا وارا ٹائم اس گزرومت یہ لونڈی تو غلام سسٹم اس رودمت مستورات وقار ون کی مستورات اخ جانور مان اخ آسائش سامان مان آرام سامان مان اوے عرب غارت من غارت من اس غارت کرنا کہ اگر سان کور زندہ روز یہ بنی شہوت سامان اوے کورن دفن کر مگر اسلام یم سات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آئے یہ نو انقلاب یہ امس کور اخ نو اخ حیثیت اخ مقام بلندی غنیش بلندی ہو اسلام یہ سوال مانن کورین بینن کہ تو وچن آز کر زیادہ پان ماحول خراب سبدن یمیک زن بیک گراؤنڈ چن ہکن وچت کی سری نگر اندر ایسڈ اٹیک یا کرناٹکس اندر حجابس پر بین فلائیں جائے لڑکی آو راک کرنا ہے بے جائے ہیم ستم سب جی خودکشی گئی وارا وجوہات مگر اخ وجہ یہ اسے پنی نظری پنی دماغ بس یل چھترو اما سانی حالت کیا اس گئی بہتر یہ نوبت کیا جو ہے کہ سری نگر اندر چھو اکی سانی خوری سانی بچی تیزاب یون چھاتن سری مولوی صاحب سوشل ایکٹیویسٹ سم آسن یا یم میڈیا پرسنز آسن تو یا لیڈرز تو یم چھات پک پنن زبان ہنا بڑاون آواز تلن تش خوش گاسن ایسا دبا فلائی مولوی صاحب انتیوز فلائی لیڈرن دیوان یہ اصل کشورن پہ مگر اچھا یہ چیز وچن کہ یہ معامل غسن سبب کیا بن گیا یہ معامل پیش یور آج امی سبب کیا بنو اچھا سنان کی اس روٹ کاز امی اس روٹ کاز اچھا سنان کی یہ کت کئی سبب چونکہ یہ وسیع موضوع لیکن والا جمعہ والا اس پریشان چھو گھر تو اس پریشان کوت وین انسان کتن وین کت کت وین پوت وائی مگر تھوڑا نشل اس میں کرو کوشش تھوڑا تھوڑا ہنٹ دینا سا یہ سی ماحول اس آز لبن چھ آپ چھو گنیوک ذمہ دار مول تو موج دویم ذمہ دار چھو علماء کرام یا خطبہ کرام ایمی پتش ذمہ دار یم زن سانی سوسائٹی ہن لوک چھ یم زن یم کارفیت کرن چھ وچھو از گنف کیا چھ مول ذمہ دار تو
اسلام اندر اکی جائے جائے چھ برعکس گسن واران اہل حدیث آسن جماعت اسلامی والے سن دیوبند آسن یکم سارے برعکس گسن کیا یم سات مے چھ ترا کور دل میانہ کور پرنس پہ وار چھ وات تو بچھس لاگن فتوا چھاڑ ون چھ فتوا کن جائے بکرا کارنر چھاڑ بہ کن جائے لکڑ جائے ید بہ لکن سب دم نہ حظ مے چھ جوازیت بہ ہکن کور پرنائت یا بہ ہکن پور ملازمت کرنائت اگر صحیح عقیدت کام ہمو اسلام کام ہم سیرت کام ہمو امس کور میان مقام چھ گھر باند نبر کی یشتن باپ پرس یشتن جلباب لاگ اسلامی پرس جلباب بن بروہ سان ماجہ دن تشر برقہ ون سہ کلس پہ تاؤن ساری تان کھٹت گھن سہ پرد اسلام یہ آج سانہ کور ابیا وبیا لاگان یہ پرد اس گرچہ چار دیواری مز پزا کر ابیا لگت نیران کرناٹکس مز آئی سن بچی مسکان اس تمس ناؤ الحمد للہ اللہ تعالیٰ کرن تمس حفاظت بہادری مگر اس تمہ سہ لباس تم سبیا تم سجاب وہ گھر کے لیے ہے سہ گھر نبر سہ حجاب گھر نبر جلیبی جلباب یت ون سادر یس مستورات کل پہ ایزان زمین تان لٹکائے منا ون تیزیو نر دب پکن تمیک مطلب کیا گو یہ آسا کھر دبا تو پائل بجا یعنی کھر تو گھن نی آلمن کمزوری کیالمو دتوا قرآنس حدیثس منچی ہن ظاہر ظاہر گھن لائق مگر یم سات سیرتس و نظر ترا فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا یم تہ امہات المؤمنین آس یم تہ کوری آس کس پردک حکم آو گنت یا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم گھر خاطر یم سات عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اصرار کرن یم تم صاحب چھ کس ون امس الہام گھن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٹھا خوشار ذہنک انسان بیوس باغیر یہ وش مارکیٹس مز حل چل ہش سان مستورات نبر نیرن اجازت ہوس توتان اما وش یہود نصارا تیز کرن امن ایمائی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حض پردک دیتو حکم اے عمر کیا دلیل یہ ماز غم خار ہم لگ عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نز برداشت گھن سان ماجن کیا وچن ہم یہود نصران دول نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس اعلیٰ کردار اللہ تعالیٰ عطا کورمت بیوس امن سے اخ شرف یم سدیم اتھنٹیکیٹ سمجھے تمام مذہبن پہ اگر ہم پانے حکم دتاو فتوا دتاو اس کس مولوی صاحب ہم بس اتروزن اتھنٹیکیشن اتھنٹیکیشن تیل زیادہ کے بلائک فرمانے عمر میں چھنے یوت کا حکم ان پروردگارن دتمت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سدی گمگی مگر اللہ تعالیٰ طور فکر جذبے عمر چکیا عمر سن دل یسن کیا قرآن کر بیان جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام ایمائی یا ایہا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یہ گئی پردج گنت آیت نازل اللہ تعالیٰ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مختلف القاب و سائن پکار یا ایو المدثر یا ایو المزمل وارہن جائیں ناو اکیس دون جائیں تی ایو نبی تی دون ترین جائیں مگر یہ اس تیز ضروریات اطلاع اجنا پیغمبر پنی پیغمبری ہون منصب یاد دلاو یا ایو نبی بیجا گو یا ایو المدثر یا ایو المزمل
مگر اتن کیا اس ون اللہ تعالی یا ایھا النبی یاد پو تو جو خبر دین و تو جو پیغمبر قل یزواج پنن خاندانن ونیو پنن کورن ونیو مسلمان مستراتن ونیو یم کرن پار کرن یمٹھے گاری نبر نیرن آسن حالت مجبوری اندر تیم آسن صادر تھاون پٹھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماون دبن قربان سبدا انصار خاتون پٹھ یم انصار خاتون حکم بوز یمو گاری پرد چے یمے ترائے صادرو پچ یتی حکم بوز صادرو بدل ترائے یمے پرد کما سو اس تمی تھمسا ہس عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرما قربان سبدا من پٹھ یم کوتا فرما بازاراس اطاعت گزاراس حکم بوجھتیو آوی حکم من اور اس میں حدیث مبارک حدیث مبارک چھو غالبا چھو داود کیا تندر یہ شام دوان کی یہ منازو کرن تی چان ظاہر یوتان ظاہر غیسے یہاں علماء کرام وانن چھے بہت ات حقیل یل تھائید گوانی چیز ضعیف حدیث اور نمبر زر ات اختلاف اختلاف چھے تیل چھے نعوذ باللہ سم نعوذ باللہ امہات المومنین یہ مچھے امن چھے استحمت لگا تیل کیا چیز ہو بچ ورائے اتھو ورائے یہ کیا سا تمہیں نمائی ہو یہ تو یوس نمائی ہو ایک پیٹ وہ پردو حکم تیل کیا چیز ہو بے نمائی ہو یا پیٹ پردو حکم یا خوانی یا الگ تھا امی مقتوم رضی اللہ تعالی عنہ یم چھ ایک دو آتن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آسنی کس گاروائی جوینگس خوجی رسان در چونکہ اس آما یم بے چھتھائی کہ جنہی گھنگر تھوک نے یم نازا سانین کوری ہن پر ٹائٹ پلو لاغ یم آس نے نیم اریان پلو لاغ اور فرماو اتی ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ درائی فرماو تو کیا گو تو کیا اس کرنے پارد یم لگ عرض کرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حقوس آما امی سوست بوز نیو فرماو تو ایتی چھو آما تو ای جو سنا گاش حرگا امیز گاش ہو سنے تو ای جو سنا یعنی تۄہہِ کیازِ تھوٚو نہٕ پَردٕ تۄہہِ کیازِ تھایوٕ نہٕ چشمہٕ بۄن یہِ چھُ پَردٕ أمنٕے چیٖزَن اور اسلامن کیاہ دیُت أمِس کورِ اسلامن دِژ گۄڈنیُک ہیٚس أمِس کورِ کہِ یہِ کوٗر یا بنی آدم یِم تہِ آدم سٕنٛدۍ اولاد یِمن چھُ اللہ تعالیٰ فرماوان بنی اسرٲیلس اندر آیت نمبر شیٖت اللہ تعالیٰ فرماوان ولکد خرمنا بنی آدم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اساس کر آدم سند اولاد سٹھا عزت و اکرام سان پد یعنی امی زت اللہ تعالیٰ عزت و اکرام کود کہ ملائکین مقربین آو ون تہ کرو سجدہ یہ حض بنو بھی انسان با عزت امی چھو میں عزت دیتا مو امی چھو میں اکرام دیتا مو امی چھو میں یہ تھزر تو بجر دیتا مو وہ یس انسان یمیس اللہ تعالیٰ پان تخلیق کر تھزر دیتا نس فرشتن سوئی فرشتن فرموک سجد کرو یم فرشت اللہ تعالیٰ ہن بیک وقت پاد کر فرشتن نشتم خاندر کر نشتمن بچ زیون نشتمن بجر آسن نشتمن جوانی آسن نشتمن بچپن آسن نشتمن دود آسن نشتمن داغ آسن یہ فرشت اللہ تعالیٰ ہن خوش گئی تیج بنائی تم ایڈوانس اکی رہی اور تیتوی تعداد روز قیامت استان
مگر یم سات انسان اللہ تعالی ہن وجود سندرو یمن سے فرشتن ونو تو کریو سجدہ یہ کیا ہو سی سجدہ سجدہ حرام اللہ تعالی سورے بدل کنس کرنس ان شاء اللہ تعالی اس پاون یاد تو کوت احترام عزت دتا میں پانی پور مخلوق کرنا ہے ان سجدہ تو ایم جکائی میں تو ایم روٹ کئی سجدہ تازیم دینا ایم اور اوتندر چھو ایم سی آدم صاحب اس خوڑی لڑکان ہی جس نرم حصہ پٹھائی بناونی سنی موج حوا علیہ الصلاۃ والسلام خور لڑکان جس لاسٹ چاسن چھ ایم جی یس ٹپ ایو کاسن چھ نرم آسن کاٹلیس ٹائم ایت پٹھائی بناونی حوا علیہ الصلاۃ والسلام ایم پت گئی ذریت ایم پت آئی ذریت ارواس اندر تراؤن تو تک پہ شوئی منتقل گسن ایٹ ون چھنے ساری یک دنیا پہ یہ وقت اسو کا متعین وقت کرے کئی وقت کم انسان سوزت بہ کئی وقت کم انسان نمک بہ انشاء اللہ تعالیٰ سن سسٹم اس خاطر بہترین کیا اس تھو نہ یہ عیال اسون کاروبار اسون دنیا اسون عبادت اوی دوبن من تھا سسٹم کی تمہ آئی بنائے یوتھ نیم تنگ گسن کے یوتھ جم لیں گس یوتھ لڑائی وچن یوتھ رزق کی تنگی گس انشاءاللہ تعالی سسٹم بنو مت اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا مس میں کوئی ماج بن فرماوا سب دنیا متاع و خیر متاع الدنیا یہ دنیا سوری مٹھاس تلک چیز مزہ تلک چیز تفریح کر آرام تلن یہ دنیا بنو اللہ تعالی کم خاطر الدنیا متاع و خیر متاع الدنیا المرعاۃ الصالحہ یعنی یہ چھو فائدہ تلک جائے یہ دنیا بلو فائدہ جائز فائدہ زمین دس مو وبدا یوس کول وبدا یوس دان بنگی وبدا یوس نے فائدہ تلک جائز فائدہ مگر فرماو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم وچ امس کول ہن مقام کت تھو امس اس بند اس کمرس مس تھاون یوس سامان بنو پنی نفسیات پد میں حکم آو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم فرماو صحیح بخاری حدیث نمبر 1867 چھ یہ کہ دنیا سوری فائدہ تلنی جائے اور یہ اندر چھ سارنی کھول زیادہ مفید چیز فائدہ مند چیز یو زیادہ آسائی یا زیادہ فائدہ یو زیادہ آسائی خزانہ خود آسائی یہ چھو سمسورات یس عمل صالحات کروانی آئی نیک مستورات نیک مستورات چھو یمی دنیا کی تمام چیزوں خود زیادہ مفید یہ چھو اللہ تعالیٰ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم من مقام جتمد مرتب جتمد یہ گو آخ مخلوق آسنے کی حیثیت ایم پت وہ چھو یہ امساد کی مخلوق امسل ڈسکرپشن وہ چھو یہ امساد کی کوڑا ہے تا امساد کیا جتو خیمس یہ امساد یہ ہے زن کوئی ہی شکل اندر آئے یہ چکنس دہ اولاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دویترہ اولاد شرائز گوبر شرائز کوئی مگر تجاو میں کنجائے واندی یہ میں سور لڑکے چھے سو کیا گئی جنت اس یہ میں پانچ لڑکے چھے تم کیا کو اوکا کل کہیں آونا واندی بلکہ صحیح مسلم اتندر فرماؤن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن من عالا جغتینی حتی یعنی زکوئی یہ انسان دن کوئی نہیں پرورش حتی
تبلغا جاء يوم القيامة إنه وهو سايس قيام تيجو ملاري مي همساي مي سوي كرا قد قيدا انگش تو مبارک کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اشار فرموک یت قیدا اس ملاری اس دون کوین صحیح پرورش کرے بالغ دسنس دا اس پرورش صحیح کرے اور قیام تک دو آسن یہ شخص ملاری پت کرک اشار و زم اصابہ انگوش تو مبارک ذکرک نیبر تخوک ات کوئی داس یہ گو انس میان کوری یم سات کوری ہی شکل اندر آس یہ چھمس تومت اللہ تعالیٰ اور یم دین اسلام مقام اشد صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرن فرمان یم سات معاملہ ام سات سہیلا سوس مستورات یہ سوال کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کیا پہ فرماؤن مس اخر امس آس بچی سی مے دس کھزر ام ماج کر زس نصب دن اکس کور نصب دن بیس کور یا بیس روایت اندر تر کھزر مے دم امس ام دھت اخ کھزر اکس کور بیا کھزر بیس کور اس بیا کھزر بچو تک کر زس نصب دن ہمس کور نصب دن یمس کور آشتا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤ یہ منظر اس وچھن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وچھن ام بس فرماؤ میانی امتی ہو یس بچین ہند خاطر کورین ہند خاطر تخلیق برداشت کرے امن سے اصل سلوک کرے احسن طریقہ سندر کولی کور یہ کولی مول کی کور چھ آسان امی چھ نازیبا کلام تہ ون امی چھ لکھ کر امی چھ وہو کر امی چھ روب تمہ آئی کر یہ رچھ احسن طریقہ سندر امس کرو تھی اصل محبت سلوک تھی روت امس یم لڑکی بنو تھی پگہ سبب اس جہنم نار ات درمیان گھن یم کھڑا یم گھن جہنم کس نارس درمیان کھڑا بی سائڈ آس من پن مول یم بنن دا یم دی ربس ندا پروردگارا ایم کر اس آسائش دنیا سندر کا چیز تھو ان پر ایلا تعلیم دتن دنیای تعلیم دنی دینی تعلیم سائی شریعت ہشنو اصل پر زندگی گزار اس چن چن دتن پلو دتن ساری چیز تھو ان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماون یم بچی بنن امس باعث جنت گھنس یہ گئی بحث یل یہ اولاد آس کور اگر ون یہ خاندارن ات اندر تر حقوق امس خاندارن متعلق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو زہ ازو پنن گھر واجن بتس لائق وچھو سیکورٹی سیفٹی کورس امس ازو ذات روب کرن تمہ آئے بی بڑا اک ذمہ داری یس نیم سانی کور سمجھن تو یس نی جوان تہ سمجھن کی بڑ ذمہ داری گو یہ اللہ تعالیٰ ان اس مردن ذمہ داری تھمت یہ کیا تھا امس پلو لگنے یہ کیا تھا امس کھن چن لگنے یہ کیا تھا امس زیب و زین تہ خاطر گرس اندر سامان لگی یہ چھ مہیا کر تکلیف آس دوا چھ ان غذا چھ فراہم کر او فرموک ملکہ یہ گرس اندر بادشاہ بائے یہ گرس اندر بادشاہ بائے یہ مرد کیا مرد چھ مزور امس نیر امس مزوری کر امس زیون پھلان گھن امس آرس باجر کرن گھن امس ملازمت کر امس مزوری کر مگر یم اولاد یم گھر ول پلو یہ ذمہ داری مرد سمس ذمہ داری گرس مز بہن
ہم سن ذمہ داری چھ غرس مز بہن مگر یت یس نظر تراون چھ یت کن یم سانہ کوئی گژھن چھ آز دپن نہ آز انگلینڈس مز چھ کوئی تم پائلٹ تہ بنے سائنس دان تہ بنے جہاز تہ چلو بچن یونیورسٹی یز مز پڑھ نہ آز ماڈل تہ بنے جسمچ نمائش تہ کر یہ باسان سانہ کوئی اخ مطلب تیت خیال کی شاید اصل یہ بہتر شاید کہ اگر یہ زن نیری پتہ نیری نیم وریان پتہ آئے جسم کی اجزا کہ دنیا مجھ ازکس یت موجودہ دور مز اس یہ زیادہ جسم نمائش کر سہ تیوت فیمس گسن ات یمن انڈسٹریزن ہم لڑکی آز بالی ووڈ ہالی ووڈ اتھ زیب و زینت یا پن نمائش کر اخبار پہ میگزین پہ خبر امس سانہ کور گو دماغ خراب ام دب شاید ات مز شاید مگر اگر یہ نظر ترائے یس یہ لڑکی گھر مز نبر کڑک یت حالتس پہ واتن یہ کم واتن اگر یہ سانہ اگر یہ ہسٹری پڑے تروہ شیتھ ترہ ہجری غالب یا ام برو کہیں زن اس گھر نبر نیران کی مسلمان خصوصی طور مسلمان زن اس گھر نبر نیران کی یعنی نس آسان کالجن مز نس یونیورسٹی مز آسان نس دفتر مز آسان نس گاڑی مز آسان تو نس بازر پھیران یہ زن اقوام یہود نصرین ہنود ہم گئی پریشان دوبک اصل اساس رود اندر ولی دو قسم ولی اللہ تو ولی الشیطان اللہ تعالیٰ تھین ولی اللہ ولی الشیطان شیطان سن دوس شیطان سن دوس تو گئی پریشان تروہ شیتھ ترہ ہجری آس پاس مصرس اندس آئی کتاب اخ کر کتاب اخائے کرنے اتائی ز مضمون تھاون اخ مضمون آئی برابری ہون تھاون اکویلٹی دویم آو تھاون فریڈم زچیز آزادی تو برابری تو یہ زہر آو سانین کورین تراؤن زہن سندر مگر یہ کئی تروخ مصر سندر یہ کئی تروخ ایران سندر یہ کئی تروخ افغان سندر یہ وات ہندوستان دی پاکستان دی یہ مساعت کتاب شائع گئے اکثر پت ہندوستان سندر سے ترجم لیکن والوز بازائی مسلمانی انی کی کتاب منظر عامس پر مصرس اندر باحجاب کوریاس ایم تھائیخ ایئرپورٹس پر سجائیت کانسی لیڈرس ایسا یون ایک سائیڈ آس کوری سجائیت بے سائیڈ آس لڑک سجائیت یہ موس لائن دسمس ایمانیشتر آو یہ دراو برو پکن پکن مگر یہ برو پکن تھوڑا واپس امس پہ لڑکیوں میں نظر اکس لڑکی کو امس حجاب ہو جائے یہ گاو امس نش ام کور ہینڈ شیخ امس اور نکاب تو لست ہو دو دوست چشت نہ ہوئی کتاب پر مجھے تو آئی دیتا ہوا زیدی آپ کو اس غلیظ نعوذ باللہ سمن نعوذ باللہ شریعت سے آزادی ملی ہے یہ پرد باند گارہ سمن یہ تھی جانور یہ تھی سی انجسٹس تھی گئی وازاد تھی کیا کرنا فرماون کہ اگر ام مزید تنس کنس پہ برقوس تمو ٹھن کڑت لت مند کر پتہ کر جماعت ذالق سی ویو سارسی دنیا اس کور آز ون دن آج انگریز زبردست ماڈر مہذب اگر یہ پن حالت وچا یونانس اندر رومس اندر ام سز حالت کیا آس زن یونان لکھ یم اس نمن مخلوق مان لے یعنی اللہ تعالیٰ سن اصل مخلوق نا بن کے یہ درجہ بندی اس جانورن سے جیون کرنا یعنی یم چھ چونکہ یمن خطبن اندر شبن تم الفاظ
کہ یم چھ استعمال کرنے چیز استعمال گئی تو مکلو بات چھو ویلیو یوس یونانک فلسفہ اور رومک فلسفہ اس یہ چھ تمدن تمدن عرب اچھندری کتاب چھ پیج نمبر 370 پیج نمبر 383 یم زہ رومک اس یمن اس مردن حکومت مستوراتن پہ جبران حکومت اور یہ بھی سوچیں کیا اس کارن یہ مس نمبر مستوراتن معاشیت کو حصہ بناوا یت کہ اسلام چھمن وراثت دیو اسلام چھمن پراپرٹی دیو مالک چھ حکم واجب بہ اخ پتہ اس تھاو کوئی ہابت دبو چھ زمین کنال چھ حصہ یون چلی موئی مگر یہ بھائی دنے نہ گھر ہے نا چرٹ کھا کے نہ کن معاف کرے یہ بچار مجبور دپن ہے مال رائم تے دپن حال میں باکچ یہ کرخ نہ تھیو یہ کرخ یہ دی محرس تے دی مولوی صاحب محرس لکھا کہ جو اس نے حق ہے یہ مس اسلام نہ امس اصل حقوق دی دی کہ فائنانشلی گئی ساؤنڈ ہے امس پین گھر نہ بر نیر نہیں ضرورت ہے مولوی صاحب کر کے دار اخ تو تھے واس رلا تھے واس رلا اے لڑکس نہ حیثیت ہے یہ نازک درو ساس دی تے تھئی واز لکھ ہر گائی متر ان شاء اللہ کرو پتہ اس لڑکا چونکہ یہ لڑکی شرمیل اس بے زرز گئی پانی کے اندر مزے میں سوچ مہراز یا خامن ونا دہی دو یوی دو اے اچھو مہر بقایا اس نا جائز تشکا بخش بیش مجبور شدبن حز بخچون بخچون گیا یلمس اتس کے زیا بن قسمت تھایا اتس کے رات یم چ چے بوس یچ کرے پتہ اگر تمس خوج گسا واپس دی دیا جائے بوس یی چ گمو سانن مالن یتی کوری ہس دنش ور چھ واتن تے یم چمس دن گوبر رائٹ کھو ارے بہن اپ دے دو توئی دیو تمس لکھ پچھ ایمس مرضی یہ کمس بھائی دی ماجی دیا مالز دیا تو یہ سسٹم اس رومس اندر ہم اس یہ معاشی طور اس یہ مہم پس پشت تھے اور وہ یہود مگر انشاءاللہ الرحمن اختتام سید یہ زن یہود ان کا حساب اس یہود اس ایمن سانن کوڑن ماجن ان یہود وکان اذا ذات المرات فیہم یم ساتن اس میانی کوری ماجی حیز اوس یوان یہ سات سانین ماجن تھی وان سانین کورین تھی سانین بینین تھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس عاشتہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سنش حیز کین ایامن مجد کچھ منستراون پانو سری مبارک قرآن پرن تلاوت کرن تمہن سوی ڈخت آئی کھون چون اصل پر بیا ون یہود اس کرن کام یم اس امن دہن امن مستوراتن گھر نبر تھاون اس کا جنس تیر تھاون وڑس اندر دبن سے تو چھو کچنس کو اجازت تو چھو رنس اجازت تو ہے کیوں اندر اچ مگر اسلام دی تم